अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ जी सब खैर खैरियत से होंगे। अच्छा जी, कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने बताया था कि पाकिस्तान से जो ऑफलोडिंग का सिलसिला चल रहा है वो क्यों है। तो वो आप लोगों को भी पता होगा, आप लोगों ने देखा भी है, और जो मालूमात मुझे थी मैंने वो आप लोगों से शेयर की है। तो आज ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि पाकिस्तान से एजेंट गरीब लोगों को भेज देते हैं यहाँ पे काम के लिए, और ज़ाहिर सी बात है हर बंदा वहाँ पे बेरोज़गार है। पाकिस्तान के हालात कुछ कारोबारी मामलात से और रोज़गार के हवाले से कुछ अच्छे नहीं हैं। तो हर बंदे की कोशिश होती है कि वो अपने मुस्तकबिल के लिए बेहतर करे, और होना भी चाहिए, ऐसी सोच रखनी चाहिए कि आपके आने वाला वक्त जो है वो अच्छा गुजर सके। तो वहाँ से गरीब लोग पैसा इकट्ठा करके, जिस तरह भी होता है जो भी करके, एजेंट को देते हैं और वीज़ा लगवा के यहाँ पे आ जाते हैं तुर्की में। तो तुर्की में आके उन लोगों को किन मसाइल का सामना करना पड़ता है, इसके बारे में बात करेंगे आज। तो सबसे पहले मेरी ये गुजारिश है कि मेरी ये वीडियो जिस जिसके पास पहुँच रही है, जो जो देख रहा है, वो कम अज़ कम आने से पहले, चाहे वो पाकिस्तान का है चाहे वो किसी और मुल्क से है, तो अपने एजेंट से वो बिल्कुल क्लियर बात करके निकले, ताकि यहाँ पर आकर उसको कोई मसला ना हो। कुछ ऐसे एजेंट हैं जो वहाँ से भेज तो देते हैं, मगर भेजने के बाद वो कोई ख़बर नहीं रखते कि जो हमने जिसको भेजा है उसके साथ वहाँ पे क्या गुज़र रही है या उसके साथ क्या हो रहा है। तो यहाँ पे काम के हवाले से कुछ हालात बेहतर नहीं है। बेहतर नहीं से मुराद के, अगर तो आप लोग जिस कंपनी में आ रहे हो या जिस फील्ड में आ रहे हो, उस कंपनी ने आपको उस फील्ड पे एक्सेप्ट कर लिया है, फिर तो आपके लिए वो गुड है। तो अगर यहाँ पे आके आपके साथ कुछ थोड़ा सा ऐसा होता है कि आप अपनी फील्ड से हट के, कुछ कंपनियाँ हैं जो बोलती हैं कि भाई हमने आपको बतौर ड्राइवर बुलाया था, या इंजीनियर, या कोई एक्सकेवेटर ऑपरेटर, या कोई लेबर वर्कर, तो अब हमें इस चीज़ पे आपकी ज़रूरत नहीं है, तो आप फ़लाँ काम है, लेबर का काम है, ये है वो कर लें। तो इस सिलसिले में ज़्यादातर क्या होता है कि वहाँ से ट्राइयाँ ली जाती हैं। कुछ एजेंट ऐसे हैं जो सिलेक्टर के साथ मिल के तो लड़के को सिलेक्ट तो कर लेते हैं और भेज भी देते हैं, आगे आके फिर उसके लिए परेशानी बनती है। सबसे पहली बात कि आप जिस चीज़ में आ रहे हो उसमें कम अज़ कम, ज़्यादा नहीं तो इतना आपको एतबार होना चाहिए कि अगर मैं वहाँ पे जाऊँ और मुझसे इस चीज़ का टेस्ट लिया जाए तो मैं वो क्लियर कर लूँगा। क्योंकि यहाँ पर अगर आप टेस्ट क्लियर नहीं करेंगे तो वो आपको वापस भेज देंगे। टेस्ट क्लियर करना सबसे ज़रूरी है। वहाँ पे कुछ लड़के ऐसे हैं जो कहते हैं जी यहाँ से पास हो गया हमारा टेस्ट तो आगे देखी जाएगी। तो ऐसा नहीं है मेरे भाई, वहाँ पे एजेंट मिल मिला के कर लेते हैं, मगर यहाँ पे ऐसा वैसा कुछ भी नहीं चलता। अभी यहाँ पे कुछ ऐसी कंपनियाँ, मैं नाम नहीं लूँगा, तो उनमें ये सीन चल रहा है कि पाकिस्तान से ख़ास तौर पे जो बंदे आ रहे हैं उनको एक हफ़्ता 2 हफ़्ते रख के वापस भेजा जा रहा है। तो काफ़ी ऐसे लड़के हैं जो वापस जा चुके हैं। तो अब आप मुझे बताएं कि एक बंदा निकलता है अपने घर से, अपने बीवी बच्चों को, माँ बाप को छोड़ के, इस उम्मीद पे कि वहाँ पे जाके काम करना है और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना है, अपनी बेहतरी के लिए आता है। तो यहाँ पे आके मामलात कुछ और हो जाते हैं, इंसान कुछ और सपने लेके आता है, मगर यहाँ पे आके वो सारे सपने टूट जाते हैं। तो आजकल सबसे ज़्यादा जो यहाँ पे हो रहा है वो यही हो रहा है कि वहाँ की ट्राई, वहाँ का टेस्ट यहाँ पे कोई वैल्यू नहीं रखता। वहाँ से जो भी आता है यहाँ पे आके उसको टेस्ट देना पड़ता है। अगर तो वो टेस्ट में क्लियर होता है तो फिर तो वो कंपनी उसके साथ आगे एग्रीमेंट करती है। अगर वो टेस्ट में क्लियर नहीं होता तो कुछ ऐसी कंपनियां हैं जो कहती हैं कि ठीक है जी, आप इस फील्ड में आए हो, इस पे आप अच्छे नहीं हो, आप इस फील्ड में काम कर लो, तो आहिस्ता आहिस्ता हम आपको आगे इस फील्ड में दोबारा वापस ले आएंगे। मगर वो भी किस्मत के साथ ऐसा होता है।
باقی زیادہ تر یہی ہوتا ہے کہ وہ آپ کو یہی کہیں گے کہ بھائی آپ کو جس فیلڈ کے لیے ہم نے بلایا، جس کام کے لیے بلایا، آپ اس میں پرفیکٹ نہیں ہو، تو لہٰذا ہم آپ کے ساتھ کام نہیں کر سکتے۔ تو پھر کیا ہوتا ہے کہ لڑکوں کو واپس جانا پڑتا ہے۔ جب واپس جانا پڑتا ہے تو ان کے وہ سارے سپنے اور ان کا وہ سارے معاملات چکنا چور ہو جاتے ہیں، اور اس پریشانی میں کئی لڑکے غیر قانونی طریقے سے رہتے ہیں، کئی واپس چلے جاتے ہیں پاکستان، جا کے اپنی زندگی کو پہلے سے بھی مزید زیادہ مشکلوں میں ڈال دیتے ہیں۔ تو اب یہاں پہ دو باتیں ہیں، ایک تو جو واپس چلے جاتے ہیں اور ایک جو یہاں پہ رہ جاتے ہیں۔ جو واپس جاتے ہیں وہ تو وہاں پہ جا کے پاکستان میں اب کیا ہے، کیا ہو رہا ہے، تو وہ آپ سب کو پتہ ہے کہ وہ اپنی زندگی دوبارہ وہاں پہ جا کے کیسے شروع کرے گا، جب وہ اتنا قرضہ لے کے آئے گا یا اتنا خرچہ کر کے آئے گا اور اس کے ساتھ آگے یہ معاملات ہو جائیں تو وہ کیا کرے گا اور کہاں جائے گا۔ دوسری بات یہاں پہ جو بندے یہاں پہ رہ جاتے ہیں وہ غیر قانونی ہوتے ہیں، اور غیر قانونی بندے کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے۔ تو چھپ کے کام کرنا، ہر وقت کا ڈر، پولیس کا ڈر، کھانے پینے کا مسئلہ، رہائش کا مسئلہ، کام مل جاتا ہے مگر جو کام دیتے ہیں وہ اپنی مرضی سے پھر ان سے کام بھی لیتے ہیں، سیلریاں بھی اپنی مرضی سے دیتے ہیں، تو بندہ مجبور ہوتا ہے، وہ کہتا ہے جی ٹھیک ہے اب کیا کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ کچھ ایسا ہے کہ بعض لڑکوں کو پکڑ کے ڈپورٹ کر دیا جاتا ہے، کچھ کو جیل میں ڈال دیا جاتا ہے، وہ اپنے ان کے وقت پہ اور ان کے کردار کی نوعیت سے جو ہوتا ہے وہ کرتے ہیں۔ تو سب بھائیوں سے یہی گزارش ہے کہ جو بندہ پاکستان سے یا کسی ملک سے آ رہا ہے تو وہ اپنے ایجنٹ سے بالکل کلیئر بات کرے کہ اگر میری فیلڈ کے مطابق کام ہوا تو میں کروں گا، اگر مجھے اس سے ہٹ کر کسی کام پہ لگایا جاتا ہے تو وہ میں نہیں کروں گا، کیونکہ کچھ لڑکے ایسے ہیں جو آتے ہیں اپنی فیلڈ چھوڑ کے دوسری فیلڈ پہ لگ جاتے ہیں اس غرض سے کہ یار اب آئے جو ہیں یہاں پہ کام کرنے کے لیے تو کام کرنا ہے، تو واپس نہیں جانا۔ اچھی بات ہے نہیں جاتے واپس، مگر جب آپ اپنی فیلڈ سے ہٹو گے تو پھر آپ کے لیے مشکلیں پیدا ہوں گی۔ یہاں پہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ کام کا کوئی بھروسہ نہیں، آپ کو کس وقت یہ نکال دیں کام سے، یہ ایک سیکنڈ کا کوئی پتہ نہیں چلتا، چاہے آپ نے 1 مہینہ لگایا، چاہے آپ نے 1 سال لگایا، جب ان کا دل کرے گا یہ رکھیں گے، جب ان کا دل کرے گا یہ آپ کو نکال دیں گے، اور نکالتے سار ہی پہلا کام یہ کریں گے کہ یہ آپ کا کارڈ کینسل کر دیں گے۔ جب کارڈ کینسل ہوگا تو آپ غیر قانونی ہو جائیں گے۔ اس کے بعد کارڈ بننے کے کچھ 1-2 پروسیس ہیں مگر وہ بہت لمبے ہیں، وہ عام بندہ وہ نہیں کر سکتا۔ تو اگر آپ کا کارڈ ایکسپائر ہو گیا تو آپ ان لیگل ہیں، ٹھیک ہے، تو اس کے بعد آپ کو دوبارہ کارڈ بنانے کے لیے پاکستان یا کسی دوسرے ملک سے ہو تو ان آؤٹ کرنا ضروری ہوتا ہے۔ اس لیے میرے بھائی یہاں کے حالات بھی ٹھیک نہیں ہیں۔ کام کے حوالے سے بات نہیں کر رہا، آپ لوگوں کی فیلڈ کے حوالے سے، آپ لوگ جس کمپنی میں آ رہے ہیں اس کمپنی کے حوالے سے، وہاں پہ جو بھی بات آپ نے کرنی ہے اپنے ایجنٹ سے بالکل کلیئر کر کے آئیں، اس کو بتائیں کہ بھائی اگر میری فیلڈ کے متعلق مجھ سے کام نہیں ہوتا تو مجھے کمپنی نکالتی ہے تو میں اس کا خود ذمہ دار ہوں، اور اگر میری فیلڈ سے ہٹ کے میرے ساتھ کوئی زیادتی ہوتی ہے تو اس کے ذمہ دار آپ ہیں، کیونکہ یہ ایجنٹ جو ہیں یہ وہاں سے آپ کو بھیج دیتے ہیں، تو باقی یہاں پہ آپ کا پھر سوائے خدا اور کے علاوہ اور کوئی نہیں ہوتا میرے بھائی۔ اس لیے سب سے یہی گزارش ہے کہ جو بھی یہاں پہ آتا ہے تو وہ اپنے ہر مسائل کا حل لے کر آئے۔ تو باقی آپ جب یہاں پہ پہنچتے ہیں تو مزید چیزیں جب آپ کے سامنے آتی ہیں تو تب آپ کو ہوش آتی ہے کہ بھائی یہ چیزیں تو ہم نے دیکھی ہی نہیں تھیں، یہ چیزیں تو ہم سے ایجنٹ نے کی ہی نہیں تھیں۔ اس لیے میرے بھائی آپ لوگ پیسے دے کے آ رہے ہو، حق حلال کی کمائی دے کے آ رہے ہو، تو ایجنٹ سے بالکل 2 ٹوک بات کرو، 2 لفظوں میں، نہ کوئی ڈرنے کی ضرورت ہے، آپ نہ ڈریں، ایجنٹ کو ڈرنا چاہیے آپ سے۔ آپ اپنی پیمنٹ دے کے آ رہے ہو، ایجنٹ آپ سے پیسے لے رہا ہے، آپ دے کے آ رہے ہو، تو اس لیے جو بندہ اپنے حق کے لیے نہیں بول سکتا وہ دنیا میں کہیں بھی کسی جگہ پہ بھی کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ جو میں نے باتیں آپ سے کی ہیں یہ آپ لوگوں کے کام آئیں گی۔
تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ باتیں اور لوگوں تک بھی پہنچ جائیں، تاکہ اور کسی کے ساتھ کوئی ایسا ویسا مسئلہ نہ ہو۔ بہت بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا خیال کریں، اللہ حافظ۔